खुदा जैसी रास्तबाजी से क्या मुराद है? क्या ये इससे मुतल्लिक है कि मैं कैसे कपड़े पहनूं, मैं क्या खाऊं या फिर मैं क्या पीऊं? या फिर ये इससे मुतल्लिक है कि मैं दूसरों के साथ कैसे पेश आऊं? पहाड़ी वास की सीरीज़ के एक और सबक में आप सबको खुशामदीद। आज के सबक का उन्वान है गैर मामूली रास्तबाजी। आज के सबक में हमारे मोहतरम उस्ताद हमारे साथ यीशु मसीह की तालीम के गहरे और अमली हकाइक बांटेंगे। एक बार फिर वो सब बयान करेंगे जो हम सोचते हैं कि खुदा हमसे चाहता है। उम्मीद करते हैं कि आज के सबक को भी आप गौर से सुनेंगे। दावत देते हैं अपने उस्ताद को और मिलकर सीखते हैं आज का सबक। खुदावंद यीशु के मुबारक व जलाली नाम में आप सबको सलाम। मैं हूं आपका खादिम आसिफ नसीम और आप सबको खुशामदीद कहता हूं। और हम गुज़िश्ता प्रोग्राम में सीख रहे थे रवैयों के ताल्लुक़ से। हमारा जो टेक्स्ट है वो मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील उसका 5वां बाब और इसकी इब्तदाई आयात हैं। और जिन रवैयों का हम ज़िक्र कर चुके हैं, जिन पर हम बात कर चुके हैं, उनमें सबसे पहले हमने ज़िक्र किया था मुबारक हैं वो जो दिल के गरीब हैं। और फिर उसके बाद हमने बात की मुबारक हैं वो जो गमगीन हैं। और गुज़िश्ता प्रोग्राम में हम बात कर रहे थे मुबारक हैं वो जो हलीम हैं क्योंकि वो ज़मीन के वारिस होंगे। और हम सीख रहे थे कि ये वो रवैये हैं जिनकी उस वक्त शागिर्दों को भी अशद ज़रूरत थी और इन ही रवैयों की आज हमें, मुझे और आपको, चर्च को भी अपनाने की ज़रूरत है, ताकि जिस तरह शागिर्द उस वक्त इन रवैयों को अपना कर उस वक्त की भीड़ के लिए बायस बरकत बने, आज मुझे और आपको भी इन रवैयों को अपना कर चर्च के लिए, दुनिया के लिए बायस बरकत बनने की ज़रूरत है। मुबारक हैं वो जो हलीम हैं। जब हम हलीमी पर गौर करते हैं तो हम इस पर गौर कर रहे थे कि हलीमी को अक्सर औक़ात गलत समझा गया है, इसे कमज़ोरी के मानों में लिया गया है, जबकि सच्चाई इसके बिल्कुल बरअक्स है। यानी कि हलीमी एक ऐसी खूबी है, एक ऐसा रवैया है जो कि मजबूती को, क़ुव्वत को, ताकत को ज़ाहिर करती है। जिस शख्स के अंदर ये खूबी है, जो शख्स दिल का हलीम और फ़िरोतन है, वो बातनी इंसानियत में ज़ोर आवर है, ताकतवर है। उसे अपने गुस्से पर, अपने एहसासात पर, अपने जज्बात पर काबू होगा, कंट्रोल होगा। इसलिए मसीह खुदावंद ने ये सिखाया कि मुझसे सीखो। मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील उसके 11वें बाब में मसीह ने ये सिखाया कि मुझसे सीखो। क्यों? क्योंकि मैं दिल का हलीम और फ़िरोतन हूँ। तो मसीह ने खुद हलीमी और फ़िरोतनी का मुज़ाहरा किया। मसीह खुदावंद जिसके पास इख्तियार था, जिसके पास क़ुव्वत थी, कुदरत थी, फिर भी वो हलीम बना। अपनी क़ुव्वत को, अपने इख्तियार को मसीह खुदावंद ने अपने दुश्मनों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं किया, बल्कि उनको मुआफ़ किया और उनके लिए दुआ की। ये हलीमी और फ़िरोतनी का रवैया है। और वही शख्स हलीम और फ़िरोतन हो सकता है जिसको मसीह की पहचान है, जिसको मसीह का इरफान हासिल है। तो मसीह ने खुद हमें सिखाया कि मुझसे सीखो क्योंकि मैं दिल का हलीम और फ़िरोतन हूँ। इसी बात को आगे बढ़ाते हुए, इससे पेशतर कि हम अगले रवैये पर जाएं, एक बात और मैं कहना चाहता हूं आज के प्रोग्राम में कि हलीमी का ताल्लुक़ हमारी मर्ज़ी के साथ भी है। इसके लिए एक बड़ी खूबसूरत मिसाल हमें पौलुस रसूल की मिलती है। पौलुस रसूल जो पहले साउल था और अमाल की किताब उसके 9वें बाब में दमिश्क की राह पर इससे पेशतर कि उसकी मसीह से मुलाकात होती, वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक अपना सफ़र जारी रखे हुए था और वो मुखालिफ सिमत की तरफ बढ़ रहा था। लेकिन जब उसकी मुलाकात मसीह से हो गई, जब मसीह का नूर उस पर चमका, जब मसीह के साथ उसका एनकाउंटर हो गया, तब मसीह ने उसे इस बात के लिए आमादा किया, सिखाया कि जिस राह का तूने इंतखाब किया है वो गलत है, तू अपनी मर्ज़ी से अपनी राह चल रहा है। और फिर उसके बाद पौलुस रसूल इस बात के लिए आमादा हो गया जब उसे लगाम पहना दी गई और जब वो इस बात के लिए तैयार हो गया कि ठीक है कि मैं अब से तेरी मर्ज़ी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी बसर करूँगा, तो उसने एक सवाल वहाँ किया और वो सवाल ये था कि आए खुदावंद तू क्या चाहता है कि मैं करूँ। अमाल की किताब उसके 9वें बाब में, आए खुदावंद तू क्या चाहता है कि मैं करूँ। जब कोई शख्स हलीम हो जाता है फिर वो खुदा की मर्ज़ी के ताबिया हो जाता है, फिर वो इस बात के लिए तैयार हो जाता है कि मैं खुदा की मर्ज़ी को बजा लाऊं। और इस रवैये का जो आगे जिसका हम जिक्र करने को हैं, इसका ताल्लुक़ हलीमी और फ़िरोतनी के साथ है।
मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील उसके 5वें बाब की 6ठी आयत में लिखा है, मुबारक हैं वो जो रास्तबाजी के भूखे और प्यासे हैं, क्योंकि वो आसूदा होंगे। तो जब कोई शख्स हलीम हो जाता है, फिर वो खुदा की रास्तबाजी का भूखा और प्यासा हो जाता है, वो खुदा की मर्ज़ी का ख़्वाह हो जाता है, वो खुदा की बादशाही का ख़्वाह हो जाता है। जब उसके अंदर हलीमी का रवैया आ जाता है, तो उसके बाद उसके अंदर ये खूबी, ये प्यास, ये भूख पैदा होती है कि मैं खुदा की मर्ज़ी को बजा लाऊं, मैं खुदा की रास्तबाजी को पूरा करूं। और जब हम रास्तबाजी पर गौर करते हैं, तो रास्तबाजी पर जब हम गौर करते हैं तो यूनानी में इससे क्या मुराद है? यूनानी में इससे मुराद है कि हम जब रास्तबाजी के भूखे और प्यासे होते हैं, तो इससे मुराद रास्तबाजी से भर जाना, यानी रास्तबाजी में डूब जाना और रास्तबाजी को ओढ़ लेना, रास्तबाजी से आसूदा हो जाना। रोमी के ख़त के पहले 4 अबवाब का जो मज़मून है वो रास्तबाजी है, जिसमें पौलुस रसूल ये सिखाता है कि खुदा रास्तबाज है, खुदा कामिल है और खुदा ही की हस्ती है जो पूरी कायनात में गुनाह से मुबर्रा है, जो रास्त है, जो दुरुस्त है, जो ठीक है। और वही खुदा फिर इंसानों को भी रास्तबाज ठहराता है, क्योंकि इंसान अपने आप को खुद से रास्तबाज बना नहीं सकता है, वो अपने तई रास्तबाज ठहर नहीं सकता है, वो अपनी सारी कोशिश के बावजूद भी खुदा के हुजूर रास्तबाज नहीं बन सकता है। इसलिए रोमियो के ख़त के अगले जो अबवाब हम पढ़ते हैं, तो वहाँ पर अगले 4 अबवाब में ये सिखाया गया है कि हम रास्तबाजी की ज़िंदगी कैसे बसर कर सकते हैं, हम कैसे रास्तबाज बन सकते हैं। और जो पहले 4 अबवाब हैं उसमें इस बात के लिए तैयार किया गया है कि खुदा रास्तबाज है, नंबर 1, और नंबर 2, जो कुछ वो कर चुका है उस पर ईमान लाकर हम रास्तबाज बन सकते हैं। यानी कि जो कुछ खुदा ने अपने बेटे मसीह यीशु में किया है, और मैं और आप जानते हैं कि खुदा ने अपने बेटे मसीह यीशु में इंसान की रास्तबाजी का बंदोबस्त किया है। उसके कफ़ारे में और उसके कफ़ारे पर ईमान लाने के सबब से इंसान रास्तबाज ठहरता है, क्योंकि इंसान अपने तई अपने आप को रास्तबाज बना नहीं सकता, बन नहीं सकता। अपनी ताकत से, अपनी कोशिश से वो तमाम शरीयत पर, असूलों पर वो अमल करने के लायक नहीं है। इसलिए खुदा ने अपने बेटे मसीह यीशु को इस रूहे ज़मीन पर भेजा ताकि वो हमारे लिए एक ऐसा नमूना पेश करे, एक ऐसी ज़िंदगी बसर करे, और फिर उसके बाद हमारे ही गुनाह लेकर वो सलीब पर कुर्बान हो जाए, ताकि उसकी कुर्बानी पर ईमान लाकर मैं और आप रास्तबाज ठहराए जाएं। यही असल तरीका है और यही एक वाहिद तरीका है रास्तबाज ठहराए जाने का। तो पौलुस रसूल कहता है कि ख़त में जिस खुशखबरी का जिक्र किया है उससे मुराद, रोमियो के ख़त में जिस खुशखबरी का जिक्र किया गया है उससे मुराद कि जो कुछ खुदा कर चुका है और जो खुदा ने किया है वो बनी नौ इंसान की निजात का बंदोबस्त अपने बेटे मसीह यीशु में किया है, और उसी कफ़ारे पर ईमान लाकर मैं और आप रास्तबाज ठहराए जाते हैं। और रोमियो के ख़त के अगले 4 अबवाब हमें ये सिखाते हैं कि हम कैसे रास्तबाजी में ज़िंदगी बसर कर सकते हैं। फिर उसके बाद रास्तबाजी पर जब हम गौर करते हैं तो इस ही चैप्टर में, यानी कि मत्ती की इंजील के 5वें बाब में ही 2 बार रास्तबाजी का जिक्र आया है। इन्हीं रवैयों में 6ठी आयत में कि मुबारक हैं वो जो रास्तबाजी के भूखे और प्यासे हैं, क्योंकि वो आसूदा होंगे, बल्कि फिर 10वीं आयत में दोबारा दोहराया, मुबारक हैं वो जो रास्तबाजी के सबब से सताए गए हैं, क्योंकि वो आसमान की बादशाही उन्हीं की है। तो इस तरह से 2 बार मसीह खुदावन ने इन रवैयों में रास्तबाजी के ताल्लुक़ से ज़िक्र किया है। लिहाजा रास्तबाज होना, रास्तबाज ठहराया जाना, ये किस कदर ज़रूरी और अहमियत का हामिल है,
جب تک میں اور آپ راست باز ٹھہرائے نہیں جاتے ہم خدا کے منظور نظر نہیں ہیں، ہم دوسروں کے لیے قابل قبول نہیں ہیں۔ تو راست بازی کے لیے بھوکا اور پیاسا ہونا کس قدر ضروری ہے۔ راست بازی سے مراد وہ جو درست کام کرتا ہو، وہ جو ٹھیک راہ پر چلتا ہو، وہ جو صحیح ہے، وہ جو درست ہے، وہ جو ٹھیک ہے، وہ جو راست ہے، ہم اسے راست باز کہتے ہیں۔ تو جس کام کے لیے میں نے اور آپ نے پہلا قدم اٹھانا ہے راست بازی کو پورا کرنے کے لیے، وہ مسیح یسوع کا کفارہ ہے، اس کا نجات بخش کام ہے، جس پر ایمان لا کر ہم راست باز ٹھہرائے جاتے ہیں، کیونکہ مسیح نے میرے لیے اور آپ کے لیے راست بازی مہیا کی ہے۔ انسان اپنے آپ کو خود سے راست باز بنا نہیں سکتا، راست باز بن نہیں سکتا ہے، کیونکہ مسیح نے میرے لیے اور آپ کے لیے آسمان سے اتر کر اپنا فدیہ دے کر، کفارہ دے کر، خون بہا کر ہمیں راست باز ٹھہرائے جانے کا بندوبست کیا ہے۔ اگر ایسا ممکن ہوتا کہ انسان اپنے آپ کو راست باز بنا پاتا تو مسیح کو آنے کی ضرورت نہیں تھی، یہ قربانی دینے کی ضرورت نہیں تھی۔ ابتدا ہی سے ہم جانتے ہیں جب انسان سے گناہ ہوا اس کو قربانی دینے کی ضرورت پڑی ہے۔ جب انسان سے خطا ہوئی تو اس نے خطا کی قربانی گزرانی، جب انسان سے جرم ہوا اس نے جرم کی قربانی گزرانی، جہاں جہاں اس سے گناہ ہوا اس کے لیے اس نے خدا کے حضور قربانی چڑھائی ہے۔ اور سال بسال یہودی شریعت کے مطابق انسان اپنے گناہوں کی قربانی چڑھاتا آیا ہے، لیکن بالآخر خدا نے انسان کی ابدی خلاصی کرائی اور اس کی مخلصی کے لیے خدا کا بیٹا مسیح یسوع اپنی ہی قربانی لے کر پاک ترین مقام میں داخل ہو گیا تاکہ میری اور آپ کی خلاصی ہو، مخلصی ہو، اور ہم اس کے بیش قیمت خون سے دھل کر ہم راست باز ٹھہرائے جائیں، ہم پاک ٹھہرائے جائیں، گناہ سے مبرہ ٹھہرائے جائیں، خدا کی نظر میں مقبول ٹھہریں، کیونکہ رومی کے خط میں لکھا ہے یہ کفارہ ایمان لانے سے فائدہ مند ہوتا ہے۔ تو جب تک میں اور آپ مسیح کے کفارے پر ایمان نہیں لاتے ہیں، اس کے فدیے پر ایمان نہیں لاتے ہیں، تب تک ہم راست باز ٹھہرائے نہیں جاتے ہیں، ہمارے گناہ دھلتے نہیں ہیں، ہم خدا اور انسان کی نظر میں کبھی مقبول نہیں ٹھہر سکتے جب تک ہم راست باز ٹھہرائے نہیں جاتے ہیں۔ تو مبارک وہ شخص ہے، خوش قسمت وہ شخص ہے جو راست بازی کا بھوکا اور پیاسا ہے، اس لیے کیونکہ وہ راست بازی سے آسودہ کیا جائے گا۔ تو مسیح خداوند نے اس رویے پر بہت زیادہ زور دیا اور میری اور آپ کی توجہ دلائی کہ مبارک ہے وہ، خوش قسمت ہے وہ شخص جو راست بازی کا بھوکا اور پیاسا ہے، اور اس کا تعلق خدا کے ساتھ ہے، رشتے کے ساتھ ہے، ناطے کے ساتھ ہے۔ جب تک ہم اس کے کفارے پر ایمان نہیں لاتے ہیں تب تک ہم راست باز نہیں ٹھہرائے جا سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد نہ صرف یہاں پر مسیح خداوند نے راست بازی کا ذکر کیا 10ویں آیت میں اور 6ٹھی آیت میں، آگے چل کر کے بھی متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل کے 5ویں باب کی 20ویں آیت میں مسیح خداوند نے فقیوں اور فریسیوں کی راست بازی کا ذکر کیا ہے، اور وہاں پر مسیح خداوند نے ان کی 3 قسم کی راست بازی کا ذکر کیا ہے۔ فقی اور فریسی جو راست بازی کا نظریہ اپنے اندر رکھتے تھے، اس میں جو پہلا نظریہ یا نکتہ ہے وہ بیرونی راست بازی کا ہے۔ فقیوں کے نزدیک راست بازی جو تھی وہ صرف سطحی تھی، وہ صرف بیرونی تھی، وہ صرف دکھاوے کی تھی، وہ ایک قسم کی ریاکاری تھی۔ جو مشق وہ کرتے تھے شریعت کو پورا کرنے کے لیے، خدا کے کلام کی پیروی کرنے کے لیے، جس میں خیرات تھی، جس میں دعا تھی، روزہ تھا، یہ سب کچھ خدا کے لیے نہیں تھا، صرف اور صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے تھا کہ لوگ جانیں کہ ہم کتنے راست باز ہیں، اور اپنے آپ کو راست باز دکھانے اور ثابت کرنے کے لیے وہ یہ سارے کام انجام دیتے تھے۔ تو ان کی راست بازی سطحی راست بازی تھی، بیرونی راست بازی تھی، دکھاوے کی راست بازی تھی۔ پھر دوسری بات جس کا مسیح خداوند نے ذکر کیا فقیوں اور فریسیوں کی راست بازی کے تعلق سے، وہ شریعت پرستی پر مبنی راست بازی تھی۔ شریعت کے اصولوں کو اپنی
اصلاح سے، اپنی نظر سے، اپنے نظریے سے اس کو پورا کرنے کی خاطر سے وہ راست بازی ظاہر کرتے تھے، اور جو قانون تھا اس کی اصل روح کو وہ بھول گئے تھے، لیکن شریعت کے قانون کو لفظی طور پر پورا کرنے کے لیے وہ اسے اپنے معنی پہنا کر تو راست بازی پورا کرنا چاہتے تھے۔ اس کے تعلق سے مرکز کی انجیل اس کے دوسرے باب کی 27ویں آیت سے ہم ایک مثال لے لیتے ہیں تاکہ ہم شریعت پرستی پر مبنی راست بازی کو سمجھ سکیں۔ مرکز دوسرے باب کی 27ویں آیت میں مسیح خداوند نے سبت کے تعلق سے تعلیم دی، اور جو فقی تھے وہ سبت کو آرام سمجھتے ہوئے کوئی کام کرنا پسند نہیں کرتے تھے، یہاں تک کہ انہوں نے یہ اصول ٹھہرایا تھا کہ ہم کوئی کام نہیں کریں گے کیونکہ سبت کا دن آرام کا دن ہے، یہاں تک کہ کسی کو شفا دینا بھی وہ جرم سمجھتے تھے، اور مسیح خداوند پر وہ الزام لگاتے تھے کہ تو سبت کے دن بھی لوگوں کو شفا دیتا ہے۔ تو مسیح خداوند نے پھر انہیں سکھایا کہ سبت آدمی کے لیے بنا ہے، نہ کہ آدمی سبت کے لیے۔ تو یہ قانون جو ہے، شریعت جو ہے، وہ انسان کے لیے بنی ہے، نہ کہ شریعت انسان کے لیے ہے۔ دوسرا کرنتھیوں تیسرے باب کی 6 آیت میں پولس رسول سچائی کو یہ بیان کرتے ہیں کہ لفظوں کے خادم نہیں بلکہ روح کے خادم، کیونکہ لفظ تو مار ڈالتے ہیں لیکن روح زندہ کرتی ہے۔ تو جو قانون مسیح خداوند نے یا خدا نے ہمیں سبت کا دیا تھا، اس کی روح کو تو وہ بھول گئے، اس کے اندر جو سچائی ہے، جو معنی ہے انسان کے لیے جو بھلائی ہے، اس کو انہوں نے پیٹھ پیچھے پھینک دیا، لیکن اس قانون کو لفظی طور پر عملی جامہ پہنانے کے لیے انسان ہی کی بھلائی کو بھول کر اس کی تکلیف کے لیے سامان پیدا کر لیا، اور یوں ان کے اوپر انہوں نے شریعت کا بوجھ لاد دیا۔ اس کو ہم کہتے ہیں شریعت پرستی پر مبنی راست بازی۔ پھر اس کے بعد روایتی راست بازی، اسی سے ایک اور نقطہ ہمارے سامنے آتا ہے روایتی راست بازی کا، یعنی کلام سے اضافی قواعد و ضوابط جو ہے وہ ترتیب دینا، اپنی ہی مرضی سے کلام کے، شریعت کے معنی ان کو پہنانا، اور اپنے قوانین، اپنے قواعد و ضوابط اس قانون کو پہنانا، جس سے میری مراد مسیح کی راست بازی کو بھول کر، خدا کی راست بازی کو بھول کر اپنی راست بازی دکھانا۔ اور اس وقت کے فقی اور معلم اور شریعت کے جو استاد تھے، جو فریسی تھے، وہ اس قانون کو اپنے معنی پہنانے کی کوشش کرتے تھے، لیکن دوسری طرف جو مسیح کی راست بازی ہے وہ حقیقی راست بازی ہے، وہ سچی راست بازی ہے، وہ حقیقت پر مبنی ہے، کیونکہ مسیح خداوند نے سکھایا خبردار اپنے راست بازی کے کام آدمیوں کے سامنے دکھانے کے لیے نہ کرو، نہیں تو تمہارے باپ کے پاس جو آسمان پر ہے تمہارے لیے کچھ اجر نہیں۔ مسیح خداوند نے کہا کہ تمہاری راست بازی روایتی راست بازی ہے، شریعت پرستی پر مبنی راست بازی ہے، بیرونی راست بازی ہے، دکھاوے کی راست بازی ہے۔ تم جو کچھ کرتے ہو وہ اپنے آپ کو راست باز دکھانے کے لیے کرتے ہو، تم ریاکار ہو، اور ریاکار سے مراد یعنی تم ایک اداکار ہو جس نے اپنے چہرے پر ماسک چڑھایا ہوا ہے اور اس کے پیچھے کچھ اور ہے لیکن سامنے کچھ اور ہے۔ تو اس تعلق سے مسیح خداوند نے سکھایا کہ یہ راست بازی نہیں بلکہ مسیح کی راست بازی ہمیں اپنانے کی ضرورت ہے، حقیقی راست بازی اپنانے کی ضرورت ہے، کیونکہ جو کچھ ہم کرتے ہیں، وہ دعا ہو، وہ روزہ ہو، وہ خیرات ہو، وہ عبادت ہو، یاد رکھیے وہ سب کچھ ہم اپنے خدا کے لیے کرتے ہیں۔ مسیح خداوند نے سکھایا جب تو نے دعا کرنی ہے تو اپنے گھر جا، اپنی کوٹری میں جا اور اپنے کمرے کا دروازہ بند کر، اور اب خداوند اپنے خدا سے دعا کر، تیرا آسمانی باپ پوشیدگی میں تجھے دیکھتا ہے۔ تو نے روزہ رکھنا ہے، اپنا چہرہ مت بگاڑ، تو نے خیرات دینی ہے تو اپنے آگے ڈھول یا نرسنگا مت بجوا، اگر تو ایک ہاتھ سے دیتا ہے تو دوسرا ہاتھ نہ جانے۔ تو یہ جو سارے کام ہیں راست بازی کے، یہ پوشیدگی کے ہیں، یہ خداوند اپنے خدا کے لیے ہیں، یہ بیرونی نہیں ہے، یہ سطحی نہیں ہے، یہ شریعت پرستی پر مبنی نہیں ہے، اور یہ روایتی نہیں ہے،
بلکہ یہ اپنے خداوند کو خوش کرنے کے لیے ہیں، ان کا تعلق براہ راست خدا کے ساتھ ہے، تب ہی اس کا ریوارڈ ہے، تب ہی اس کا اجر ہے۔ اور پھر اس کے بعد اس کی ایک اور خوبصورت دلیل ہمیں ملتی ہے متی کی انجیل اس کے 6 باب کی 33ویں آیت میں۔ بہت خوبصورت آیت مسیح خداوند کے کلام میں ہمیں ملتا ہے کہ تم پہلے اس کی بادشاہی اور راست بازی کی تلاش کرو تو یہ سب چیزیں بھی تم کو مل جائیں گی۔ اور یہاں سے جو سچائی ہمارے سامنے نکل کر آتی ہے، جو فوکس ہمارے سامنے آتا ہے اس آیت کا، وہ یہ ہے کہ ہماری ترجیح کیا ہے، فوقیت کیا ہے، ہمارا ہدف کیا ہے، ہمارا ٹارگٹ کیا ہے۔ تو مسیح خداوند نے یہاں بھی ہمیں سکھایا کہ پہلے ہمیں تلاش کرنی ہے خدا کی راست بازی، اس کی بادشاہی، یعنی کہ خدا ہمارا بادشاہ ہو، خدا ہمارے دل کے تخت پر بیٹھ کر حکومت کرے، خدا کی مرضی کے ہم تابع ہوں، اور اس کی راست بازی کو جب ہم تلاش کریں گے تو اس سے پیچھے جتنی باتیں مسیح خداوند نے کہیں، خواہ وہ پہننا ہو، اوڑھنا ہو، کھانا ہو، وہ سب چیزیں جو دنیاوی ہیں، جو مادی ہیں، وہ سب چیزیں تمہارے پیچھے چل کر آئیں گی، لیکن ضرورت اس بات کی ہے پہلے ڈھونڈو تم اس کی راست بازی اور اس کی بادشاہی۔ مبارک ہیں وہ جو راست بازی کے بھوکے اور پیاسے ہیں، کیونکہ وہ آسودہ ہوں گے۔ نویس زبور 4 اور اس کی 5ویں آیت میں لکھا ہے، صداقت کی قربانیاں گزرانو اور خداوند پر توکل کرو۔ بہت سے کہتے ہیں کون ہم کو کچھ بھلائی دکھائے گا، آئے خداوند تو اپنے چہرے کا نور ہم پر جلوہ گر فرما۔ 6 آیت میں نے پڑھ دی ہے، لیکن 5ویں آیت میں لکھا ہے، صداقت کی قربانیاں گزرانو اور خداوند پر توکل کرو۔ تو یہاں پر صداقت سے مراد خدا کی راست بازی ہے۔ خدا صداقت کی قربانیوں کو، راست بازی کی قربانی کو پسند کرتا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ ہم اس پر توکل کریں۔ زبور نویس جب یہ کہتے ہیں کہ صداقت کی قربانیاں گزرانو، اس سے مراد یہ ہے کہ میں وہی کروں گا جو درست ہے، جو ٹھیک ہے، جو راست ہے، جو خدا کو پسند آئے گا، اور میں خدا کی مرضی کو بجا لانے کے لیے سب کچھ کروں گا جس سے میرا خدا خوش ہوگا۔ یعنی کہ ایک کام ہے جو ہماری نظر میں درست ہے، ایک کام وہ ہے جو خدا کی نظر میں درست ہے۔ تو ہم نے وہ کرنا ہے جو خدا کی نظر میں درست ہے، جو خدا کے حضور میں ٹھیک ہے، راست ہے، درست ہے۔ صرف لائق کام نہیں بلکہ درست کام جو خدا کی نظر میں مقبول ٹھہرے، تب ہی ہم آج کی دنیا کے لیے باعث برکت بن سکتے ہیں۔ اور مسیح خداوند نے اس وقت اپنے شاگردوں کو اس بات کے لیے تیار کیا کہ تم راست بازی کے بھوکے اور پیاسے ہوگے تو تم آسودہ ہوگے، اور پہاڑ کے نیچے جو بھیڑ ہے اس کے لیے تم برکت، خوشی، تسلی، اطمینان، امید، حوصلے کا باعث بن سکو گے۔ ایک اور حوالہ میں آپ کی گوش گزار کرنا چاہتا ہوں۔ یسعیاہ کی کتاب اس کے 61ویں باب کی 3 آیت میں خدا کے لوگوں کو خداوند کے لگائے ہوئے راست بازی کے درخت کہا گیا ہے تاکہ اس کا جلال ظاہر کریں۔ 61ویں باب کی 3 آیت کے آخری حصے میں لکھا ہے، تاکہ وہ صداقت کے درخت اور خداوند کے لگائے ہوئے کہلائیں کہ اس کا جلال ظاہر ہو۔ تو خدا کا کلام ہمیں خدا کی راست بازی کے لگائے ہوئے درخت سے تشبیہ دیتا ہے۔ تو جب تک ہم اس کی راست بازی کے درخت نہ ہوں گے تب تک ہم خدا کے جلال کا بھی باعث نہ ہوں گے۔ تو اس لیے مسیح خداوند کا یہ کہنا کہ مبارک ہیں وہ جو راست بازی کے بھوکے اور پیاسے ہیں، وہ آسودہ ہوں گے، کس قدر ضرورت ہے اس بات کی آج کے اس بے دین زمانہ میں مجھے اور آپ کو خدا کی راست بازی کی تلاش کرنے کی، اس کی راست بازی کے بھوکے اور پیاسے ہونے کی، اور اس کی بادشاہی کو ڈھونڈنے کی کس قدر ضرورت ہے۔ اس وقت بھی مسیح خداوند نے شاگردوں کو اس بات کے لیے تیار کیا تاکہ پہاڑ کے نیچے جو بھیڑ ہے وہ اس کے لیے برکت، خوشی، تسلی، اطمینان اور حوصلے اور امید کا سبب ٹھہرے۔ اور آج چرچ کے لیے ضروری ہے
ताकि वो रास्तबाजी की भूखी और प्यासी हो, ताकि वो दुनिया के लिए खुशी, इत्मीनान, तसल्ली, बरकत, उम्मीद और हौसले का सबब ठहरे। क्योंकि उम्मीद चर्च के पास है, कलीसिया के पास है, तसल्ली खुदा के लोगों के पास है। जब तक मैं और आप मसीह की रास्तबाजी को तलाश नहीं करेंगे, हम उसके भूखे और प्यासे नहीं होंगे, हम कभी भी दुनिया के लिए बरकत, खुशी और तसल्ली और मखलसी का सबब नहीं बन सकते हैं। और जैसे पहले मैंने कहा कि ये सारी रवैये जो हैं ये एक दूसरे के साथ वाबस्ता हैं। तो जब तक मैं और आप रास्तबाजी के भूखे और प्यासे नहीं होते, और ये उस वक्त ही मुमकिन है जब हम हलीमी से इस बात को कबूल नहीं करते हैं, हलीम नहीं होते हैं, खुदा की मर्ज़ी के ताबे नहीं होते हैं। तो हलीम होने के साथ ही हम खुदा की रास्तबाजी के भूखे और प्यासे बनते हैं। लिहाजा ज़रूरत इस बात की है कि रास्तबाजी के भूखे और प्यासे होने के लिए हम बड़े जोश के साथ, बड़े जज्बे के साथ हम इस कोशिश में रहें, हम इस जस्तजू में रहें, हम इस ख्वाहिश को अपने अंदर रखें, हम इस भूख को अपने अंदर रखें कि हम खुदा की रास्तबाजी से भरते जाएं, हम उसकी रास्तबाजी में तरक्की करते जाएं, और यूं हम खुदा के जलाल का सबब बने और खुदा की मर्ज़ी हमारे बदन से, हमारी ज़िंदगी से पूरी हो, और खुदा का जलाल हमारी ज़िंदगियों से ज़ाहिर हो, और खुदा की मर्ज़ी हमारी ज़िंदगी में पूरी हो। उम्मीद है कि आज के प्रोग्राम से, आज की तालीम से, आज की सारी गुफ्तगू से भी आपने बरकत पाई होगी। इस वक्त मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ, हम इस सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। नेक्स्ट प्रोग्राम में फिर मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँगा। अगले रवैये पर हम बात करेंगे और इस पर भी हम थोड़ी सी सोचो विचार करते हुए आगे बढ़ेंगे। लिहाजा इस वक्त मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। खुदा हाफिज़। पहाड़ीवास की इस सीरीज़ में हमारे साथ इस मुताला का हिस्सा बनने के लिए हम आपके नहायत मशकूर हैं। हम दुआ करते हैं कि आप यीशु मसीह के अमन और खुशी से भर जाएं और आप ऐसे शागिर्द बनने का हौसला पाएं जिसके लिए खुदावंद यीशु मसीह ने आपको बुलाया है। और हम दुआ करते हैं कि आप इस कोर्स के वसीला से अपने आप को मज़ीद खुदा के लिए वक्फ करें और ज़्यादा से ज़्यादा उसके साथ वक्त गुजारें। खुदावंद आप सबके साथ हो। सवाल नंबर 1, चौथी मुबारकबादी कौन सी है? सवाल नंबर 2, पौलुस रसूल अमाल की किताब उसके 9वें बाब में खुदावंद से क्या सवाल करता है? सवाल नंबर 3, रोमियो के नाम पौलुस रसूल का ख़त उसके पहले 4 अबवाब का मौजू क्या है? सवाल नंबर 4, रोमियो के ख़त के मुताबिक खुशखबरी से क्या मुराद है? सवाल नंबर 5, कुल 8 मुबारकबादियों में से कितनी रास्तबाजी से मुताल्लिक हैं?